بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حافظ شیرازی چینل کے دوستو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم دوستو، اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی میرے تمام دوست احباب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ دوستو، دعا کے جواب میں ضرور آمین کہیں اور کمنٹ باکس میں ضرور آمین لکھیں۔ دوستو، آج آپ کی خدمت میں جو اللہ تعالی کے مبارک اسماء گرامی ہیں ان کے پانچ حیرت انگیز کمالات پیش کر رہا ہوں۔ ہر کمال ایک سے ایک ہے، اور جو شخص ان کمالات کو اس عمل کو کرتا رہے گا، اللہ تعالیٰ اسے ان پانچ کمالات عطا فرمائیں گے۔ وہ اللہ تعالیٰ کے اسماء گرامی کون سے ہیں؟ القادر المقتدر القوی القائم، یہ اللہ کے چار مقدس نام ہیں، اور ان مقدس نام کا پہلا کمال یہ ہے کہ تھکاوٹ کو ان کے پڑھنے سے تھکاوٹ دور ہو جاتی ہے۔ جو دوست بوجھ کا کام کرتے ہیں، یعنی بوجھ اٹھاتے ہیں، مزدوری کرتے ہیں، یا کوئی ایسا دوست ہو جس کے جسم میں درد ہو، تھکاوٹ ہوتی ہو، تو وہ ان اسماء گرامی کو کثرت سے پڑھے، انشاءاللہ تعالی ہر قسم کی تھکاوٹ دور ہو جائے گی۔ اور دوسرا اس کا فائدہ یہ ہے کہ جس گھر میں کوئی ایسا فرد ہو جسے فالج ہو گیا ہو، اور وہ فالج زدہ شخص جسم کا جو حصہ مفلوج ہے، اس کو ان اسماء گرامی کو اک کے پتوں پر 100 مرتبہ لکھ کر زیتون کے تیل میں جوش دیں، اور جوش دینے کے بعد مفلوج شخص کے متاثرہ جسم کے اس حصے پر اس زیتون کے تیل کو ہلکا ہلکا مساج کر لیں، انشاءاللہ تعالی ان اسماء گرامی کی برکت سے اللہ تعالی اس کے فالج کو ختم فرما دیں گے، اور انشاءاللہ بہت ہی فائدہ عطا فرمائیں گے۔ اسی طرح کسی سے محبت ہو گئی ہو اور وہ محبوب آپ کی طرف متوجہ نہ ہوتا ہو، تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ ان اسماء گرامی کو القادر المقتدر القوی القائم کو ایک لوہے کی تختی پر لکھ کر اپنے عمامے یا ٹوپی میں اس کو رکھ دینا ہے، اور اس محبوب کے پاس جب آپ جائیں گے، وہ محبوب آپ کی طرف متوجہ ہوگا اور محبت کرنے لگے گا۔ اسی طرح اگر کوئی ایسا ظالم دشمن ہے جس کی طرف سے آپ کو اکثر اذائیں پہنچتی رہتی ہیں، اور وہ آپ کے قتل کے در پہ ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے، بنیت ہلاکت، اس کو کسی کاغذ کے ٹکڑے پر اس ظالم کی ہلاکت کی نیت سے 100 مرتبہ لکھ دیں، انشاءاللہ تعالی اللہ تبارک و تعالی اس ظالم دشمن کو ہلاک فرما دے گا۔ اسی طرح اگر کسی شخص کو سستی ہوتی ہو اور اس نے بہت کچھ علاج کرایا، اس کی سستی دور نہیں ہوتی، تو اسے چاہیے کہ اسے ایک چاندی کی انگوٹھی پر ان اللہ تعالیٰ کے اسماء گرامی کو لکھوا کر اپنے ہاتھ پر پہن لیں، انشاءاللہ تعالیٰ ہر قسم کی سستی دور ہو جائے گی۔ اور پانچواں ایسا اس کا کمال ہے کہ اگر کوئی شخص بیمار ہے، لا علاج ہے، اور آپ نے بہت سے علاج کیے، اسے شفا نہیں مل رہی، اور آپ نے کیا کرنا ہے کہ اسی چاندی کی انگوٹھی پر جس کے اوپر ان اسماء گرامی کو لکھا ہے، اس کو پانی میں غوطہ دے کر، یعنی پانی میں مار کر اس پانی کو اس مریض کو پلا دیں، انشاءاللہ تعالی اللہ تبارک و تعالی اس اسماء گرامی کی برکت سے اس مریض کو شفائے کاملہ عاجلہ مستمرہ دائمہ عطا فرمائیں گے۔ دوستو، یہ پانچ کمالات ہیں ان اسماء گرامی کے، ضرور دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے،
और सदक़े जारिया की नीयत से शेयर कीजिए। कमेंट बॉक्स में ज़रूर अपनी राय का इजहार कीजिए। अल्लाह तबारक व ताला हम सब को अमल की तौफीक अता फरमाए। और इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर अपनी राय का इजहार करें। नेक्स्ट वीडियो तक अपने मेज़बान सैयद कायम अली शाह शिराजी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह नगेबान। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम। थैंक्स फॉर वॉचिंग। लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड कमेंट्स करें।